الرحمن الرحیم. آج 14 سبق کے چوتھے سیگمنٹ میں ہم سورۃ التکاثر اس کی ہم مشق کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. اب ان میں قواعد کا خیال کریں گے. الہاکو, یہ ہا جو ہے ایک تو آل کلکلا نہیں کرنا. الہاکو متکاثر, متکاثر یہ سا ہے, سا سی سو اس اس اس, سی ٹی نہیں مارنی, اس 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 نہیں کرنا. التکاثر یہ سین ہو جائے گا, اس کا معنی اور ہے, خطرناک ہے. تو الہاکو متکاثر حتی, یہ ہا حلق سے احتما ہا اح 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 حتی زور, یہ زا جو ہے اس میں سیٹی ہے, زور نہیں زور نہیں. زور تو مل مقابر, یہ قاف اہتمام کے ساتھ موٹا ادا کریں گے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. آگے کلا سوفا, کلا سوفا کلا سوفا نہیں, کلا سات الف بھی, سوفا سین میں سیٹی, سوفا تعلمون یہ تا معلوم یا معلوم جو ہو جاتا ہے نا, اس کا اہتمام خیال رکھنا ہے. تا آئین ہے, اگر خیال نہیں کریں گے یہ الف بن جائے گا. تعلمون ثم, یہاں اکثر سیٹی مار کے ثم نہیں, ثم سیٹی کی آواز نہ آئے. اب میم کے اوپر کیونکہ شد ہے, میم نون پھر جب شد ہو تو وہ نہ ہوتا ہے, ایک الف جتنی دیر لگتی ہے. ثم کلا سوف تعلمون, کلا لو تعلمون علم, یہ عل عین پورے اہتمام, علم یہ الف نہ بن جائے, حمزہ نہ بن جائے ورنہ اس کا معنی اور ہو جائے گا. علم یقین, یقین وہ کاف کاکے یا کشش والا نہ بنے. یقین اق اق اوق قاقیقو قاقیقو اق اق اوق یقین. لاتراون الجحیم, یہ نون کے اوپر شد ہے, میں نے عرض کیا نون میم جب بھی مشدد ہوں گے گناہ کریں گے, ایک الف جتنی دیر لگائیں گے. لاتراون الجحیم, ہا بڑے اہتمام سے دو آنکھوں والی ہا نہ بن جائے. ثم پھر یہ سا ہے, ثم میم پہ غنہ ہے, ثم لاترونہا نون پہ پھر غنہ ہے اور یہاں پہ دیر بھی لگے گی. عین الیقین, یہ وہی الفاظ ہیں. پھر ثم سا بھی صحیح طرح ادا کرنا ہے, میم پہ بھی غنہ کرنا ہے. ثم لتس لتس پوری سیٹی کے ساتھ, تس النا یا نون پھر نون میم کے کافی اس میں نون میم شدد آئے ہیں, سارے اہتمام سے پڑھنے. یوم اذن یہاں پہ اظہار ہے کیونکہ تنوین کے بعد عین ہے جو حروف حلقی میں شامل ہے. یوم اذن عنن یہ عنن حمزہ نہیں پڑھنا, عنن نائم پھر آگے نون نعیم نعیم یہ نعیم الف نہیں پڑھنی نعیم. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق اللہ العظیم. اگلے سبق تک کے لیے میزبان ڈاکٹر محمد عظیم.